दूसरी जगह में फरमाया सूरह आल इमरान में, फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्त लहुम, अल्लाह ताला की रहमत से आप उनके लिए नरम दिल वाले हैं। वलो कुन्त फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक, अगर आप सख्त दिल होते तो आपके आसपास वाले आपसे पुरागंदा हो जाते, यानी आपसे दूर हो जाते। तो लिहाजा अल्लाह की रहमत है कि आप नरम दिल वाले हैं, आप नरम दिल वाले हैं। अल्लाह के रसूल को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नरम दिल वाले बनाकर इस दुनिया के अंदर भेजे हैं। फिर उम्मत की सोच कैसे होती है मेरे दोस्तों? जब उम्मत उनकी इत्तबा करने लगे मेरे दोस्तों, जब उम्मत उनकी नक्श कदम पर चलने लगेंगे तो यकीनन उम्मत की कामयाबी ही कामयाबी है, दुनिया में भी कामयाबी और आखिरत की भी कामयाबी। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. अब मेरे दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तो शरीफ खानदान, दूसरे औला अफजल कबीला वाले बनाकर इस दुनिया के अंदर भेजे। अब मेरे दोस्तों के ऐसे नबी को भेजे हैं जो मासूम है और किसी किस्म की गलतियां नहीं करने वाले। अल्लाह ने ऐसे नबी दुनिया के अंदर भेजे हैं जो उससे हर किस्म की गारंटी हासिल है कि उससे कभी गलती सरजद नहीं होती है, बल्कि अगर कभी मामूली सी लग़ज़श भी हो जाती है उसी वक्त अल्लाह की गिरफ्त हो जाती है, फौरन अल्लाह ताला उसकी इस्लाह कर देता है। फौरी तौर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत आयत नाज़िल फरमाकर फिर उनकी इस्लाह कर देते हैं। ऐसे नबी के इस दुनिया के अंदर भेजे। अब मेरे दोस्तों देखें, सबसे पहले नंबर कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इसमें 3 सिफातें भी बयान फरमाया। एक नंबर सिफात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दुनिया के अंदर भेजे, अजीमुल मुरत्तबत। और फिर रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसलत हमीदा ये है कि अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम, जब तुम्हारे ऊपर किसी किस्म की कोई तकलीफ या कोई मुसीबत या कोई मुशक्कत की बात आती है तो उसी वक्त उनके ऊपर इंतहाई गिरा गुजारती थी। वो नहीं चाहता कि तुम किसी तकलीफ में मुब्तला हो जाओ, इसलिए रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिश ये होती है कि तुम दायरा इस्लाम में शामिल होकर, दाखिल होकर ना अपना दुनिया और आखिरत दोनों जहान को कामयाब बना लो और आबादी तकलीफ से बच जाओ। मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, यानी फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दूसरी जगह में इरशाद फरमाया कि यस्सिरु वला तुअस्सिरु, आसानी पैदा करो और मुश्किल पैदा ना करो। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने रसूल के दुनिया के अंदर जो भेजे हैं अजीम मरतबत वाले, और फिर अल्लाह पाक परवरदिगार रसूल की खसलत हमीदा और मोहसिन इंसान, आला किरदार वाले और इंतहाई नरमगो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाकर इस दुनिया के अंदर बौसत फरमाया। फिर रहमतल लिल आलमीन। दूसरी सिफत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये है कि हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना, हरीसुन अलैकुम, जब कोई नेकी की काम करते हो या उम्मत के लिए कोई भलाई की काम हो तो अल्लाह की रसूल इंतहाई हरीस है। और तमन्ना क्या करते थे, आरजू क्या करते कि मेरे उम्मत को अच्छी चीजें मिल जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मेरी और लोगों की मिसाल ऐसे है कि किसी ने जंगल में आग जलाई और उस पर पतंगे जमा हो जाएं, यानी परवाना, और वो परवाना जब आग में गिर रहे होते थे ना, आग में गिर रहे हैं,
تو وہ شخص ان کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، وہ شخص ان کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، مگر وہ زبردستی آگ میں گر رہے ہیں کہ کسی نے کوئی جنگل میں آگ لگائی اور وہاں پتنگے بہت سارے جمع ہو جاتے، پروانے جمع ہو گئی اور وہ آگ میں گر رہے ہیں اور وہ شخص اس کو آگ سے اس کو بچانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کی مثال ایسے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اور تمہاری مثال بھی ایسی ہی ہے، انا آخذکم بحجزکم وانتم تقعدون، میں تمہیں دوزخ میں گرنے سے بچانا چاہتا ہوں، میں تمہیں دوزخ میں گرنے سے بچانا چاہتا ہوں مگر تم زبردستی جہنم میں گرنا چاہتے ہو۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے پاس وہ عظیم رسول تشریف لایا ہے جو تمہارے فائدے کے لیے بہت ہی حریص ہے، تمہارے فائدہ کے لیے بہت ہی حریص ہے۔ فرمایا اس رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا تیسرا صفت کہ بالمؤمنین رؤوف الرحیم، ایمان والوں کے لیے نہایت شفیق اور بڑا مہربان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت کے متعلق اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَحْفِظْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ، اپنے متبعین کی یعنی آپ اپنا شفقت کا بازو مومنوں کے لیے ہمیشہ پھیلائے رکھیں اور اپنے متبعین کی ساتھ نہایت مہربانی سے پیش آئیں۔ دوسری جگہ میں فرمایا سورہ آل عمران میں فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ ان کے لیے نرم دل والے ہیں۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ سخت دل ہوتے تو آپ کے آس پاس والے آپ سے پراگندہ ہو جاتے، یعنی آپ سے دور ہو جاتے۔ تو لہٰذا اللہ کی رحمت ہے کہ آپ نرم دل والے ہیں، اللہ کے رسول کو اللہ رب العزت نے نرم دل والے بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجے ہیں۔ پھر امت کی سوچ کیسے ہوتی ہے میرے دوستوں؟ جب امت ان کی اتباع کرنے لگے میرے دوستوں، جب امت ان کی نقش قدم پر چلنے لگیں گے تو یقیناً امت کی کامیابی ہی کامیابی ہے، دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت کی بھی کامیابی۔ جب اللہ کے رسول کی اتباع کرو گے، اللہ رب العزت نے فرمایا قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ کی قرب حاصل کرنا چاہتے ہو اور معرفت ربانی حاصل کرنا چاہتے ہو، قرب یزدانی حاصل کرنا چاہتے ہو، تو میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر لو، میرے پیروی کرو، میرے نقش قدم پر چلنے والے بن جاؤ۔ جب میرے نقش قدم پر چلو گے تو یقیناً تم کامیاب ہو جاؤ گے، اور اللہ چاہیں تو تمہارے بڑے بڑے گناہوں کو بھی اللہ رب العالمین بخش دیں گے۔ تو اللہ کی قرب بھی حاصل ہوں گے، معرفت ربانی بھی حاصل ہوں گے، قرب یزدانی بھی حاصل ہوں گے، عدل عمرانی بھی حاصل ہوں گے، ہر قسم کی کامیابی اور ہر قسم کی مراد تمہیں حاصل ہو سکتا ہے۔ لیکن رسول کی سنت کی خلاف کوئی بھی چیزیں تمہیں، رسول کی سنت کی خلاف کرنے والے کو کوئی بھی مرادی، کوئی بھی مقصد اور کوئی بھی کسی بھی قسم کی کامیابی حاصل نہیں ہو سکتا ہے، نہ ہی اللہ کی قرب حاصل کر سکتا ہے، نہ ہی معرفت ربانی حاصل کر سکتے ہیں۔ تمام تر کامیابیوں سے وہ محروم ہیں۔ تو کامیابی کے لیے اللہ کے رسول کی سنت کی اتباع کرنا ضروری ہے۔ من احب سنتی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، وہ شخص جس نے میری سنت کو محبت کیا وہ گویا کہ مجھے محبت کیا، جو مجھے محبت کیا میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ تو میرے دوستوں اس سے بڑھ کر کامیابی جماعت کون سی ہو سکتا ہے؟